बहुत बहुत बात आप सुनाइए भाई, बहुत बहुत दिनों के बाद आए हैं आप। Thank you.
جو اور بات اتنی ہے تمہارے در سے ہی حل ہوگی مشکلات میری تم جو چاہو تو ملے درد کا درما ہو جائے فرم مشکل ہے کہ مشکل میری Yeah, yeah, yeah.
مسكين سائے میں تمہارے دامن کے ہم عمر گزارا کرتے ہیں سب اپنے عمل پر نازا ہیں ہم سوم تمہارا کرتے ہیں تمہارا ذکر سے تمہارے ذکر سے ملتی ہے روح کو تسکین تمہارے نام سے تمہارے نام سے بنتی ہے بگڑی بات میری